تمام حمد ہے اس خالق عدل کے لیے، سکون چیز کو دیتا ہے جو کمل کے لیے۔ تمام حمد ہے اس خالق عدل کے لیے، سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے۔ میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، کہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے۔ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے، جس کا ذہن دل بیدار ہے اس کے لیے شکلا شیر۔ اگر آپ سمجھ گئے اس شیر کو تو خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، جب سے یہ جشن شروع ہوا ہے ابھی تک اگر سمجھ لیا شیر تو میرا پڑھنے کا حق ادا ہو جائے۔ تمام حمد ہے اس خالق عدل کے لیے، سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے۔ میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، کہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے۔ پھر اس کے بعد علی مرتضیٰ کا ذکر چلے، پھر اس کے بعد علی مرتضیٰ کا ذکر چلے، کہ جس کے نام خدا نے بدل بدل کے لیے۔ اس کے بعد علی مرتضیٰ کا ذکر چلے، کہ جس کے نام خدا نے بدل بدل کے لیے، اور کفن پہ خاک شفا سے لکھا ہے ناد علی۔ کفن پہ خاک شفا سے لکھا ہے ناد علی، یہی بہت ہے میرے نامہ عمل کے لیے۔ یہی بہت ہے میرے نامہ عمل کے لیے۔ اور ہمیں حسین امانت ہے آج کی موصل، ہمیں حسین امانت ہے آج کی محسن، یہ رزق میں نے بچایا ہوا ہے کل کے لیے۔ صلوات بعد دیگر بلند پر سلام۔ پیش کر گیا، میں ایک بات ضرور یہ سمجھتا ہوں، آج کے آج پچھلے سال بھی پڑھ گیا ہوں، مجھے قسمت سے مائک نہیں ملتا، جو میں چھوڑ ہی نہیں مائک، بلکہ مائک کو قسمت سے نہیں مل جاتا ہوں۔ میں بغیر مائک کے بھی پڑھنے کا عادی ہوں، کیونکہ ساری زندگی نوحا خانی کی ہے اور میدان میں نوحا پڑا ہے بغیر اسپیکر کے۔
تو بس گزارش یہ ہے کہ جتنا ٹائم سرکار قائم آل محمد نے میرے حصے میں لکھ دیا آج اتنا میں نے پڑھنا ہے. صلوات بابا ایک صلوات ایسی پڑھے کہ مجھے پتہ چلے کہ آپ جشن میں آئے ہوئے. صداقتوں کا پہلی رباعی اگر سمجھ میں آ گئی پھر میں ملنگ آتی ہوں, نہ میں ذاکر ہوں نہ مولوی ہوں, ماتمی زنجیر زن ہوں. میں وہی اپنے آپ کو سمجھ کے ڈیوٹی دے رہا ہوں. ذاکروں کی جوتیوں کی خاک بھی نہیں میں. ذاکر بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. صداقتوں کا مقدس اصول اترا ہے. سرکار وفا مولا غازی عباس کی آمد ہے اور مولا غازی عباس کے چار سے پڑھ رہا ہوں. یہ آپ پڑھے لکھے لو گے آپ کے ذہن میں ہوگا کہ اللہ ہے تو اس کا رسول بھی ہے. جو اللہ ہوتا ہے اس کا رسول بھی ہوتا ہے. بس یہ ذہن میں رکھے, یہ میری پہلی رباعی. صداقتوں کا مقدس اصول اترا ہے, یہ گلستان امامت کا پھول اترا ہے. انشاءاللہ علی کا ذکر موجزہ ہے, آج گونگے بولیں گے اور میں آپ کو نہیں کہوں گا بولو, میرے لفظ صحیح ہوں بولنے جیسے تو آپ بولیں. صداقتوں کا مقدس اصول اترا ہے, یہ گلستان امامت کا پھول اترا ہے. جہاں میں آئے جو غازی تو نصیریوں نے کہا کہ خدا کے گھر میں خدا کا رسول اترا ہے. نصیریوں نے کہا خدا کے گھر میں خدا کا رسول اترا ہے. علی کا گھر ایسا گھر ہے اس میں سارے خدا اترے ہیں. کوئی وفا کا خدا, کوئی حسن کا خدا, اس شاعر نے کہہ دیا کہ لا ڈھونڈ رہے ہیں کہ الہ ڈھونڈ رہے ہیں. لا الہ پڑھتے نا, لا ڈھونڈ رہے ہیں کہ الہ ڈھونڈ رہے ہیں, صدیوں سے خبر ہی نہیں کیا ڈھونڈ رہے ہیں. صدیوں سے خبر ہی نہیں کیا ڈھونڈ رہے ہیں, اور یہ حکم خدا بند ہے یا بوز علی کا, مل کر بھی علی سے جو خدا ڈھونڈ رہے ہیں. جگا لیا, میری طرف توجہ ہو گئی جس صبح کے لیے
میں نے آپ کو زحمت دی ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اور اس کے بعد سرکار کا کلام پیش کروں گا. درود بابا بڑے محمد بار دیگر جو جنہوں نے نہیں پڑھی وہ بھی پڑھے. منکر کے لیے سہل ہے عباس کی بدعت. آپ جانتے ہیں میں نے پرواز کرنی ہے, میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ جہاں جنگل چھوڑ کے گیا اس سے وہاں سے شروع کروں. منکر کے لیے زہر ہے عباس کی بدعت, مومن کے یہی ذکر ہی بسری کی نبی ہے. چوتھا اور پانچواں تیسرا تیسرا کی دیوالی کے لیے منکر کے لیے زہر ہے عباس کی بدعت, مومن کے یہی ذکر ہی مصری کی ڈلی ہے. ہے گھر پہ علم میرے تو آتا نہیں ملا, ہے گھر پہ علم میرے تو آتا نہیں ملا, باغازی تیرے سب کے بھلا کیسی چلی ہے. ذلیل لوگوں کو عزت دلا نہیں سکتا. آخری آدمی تک شرافتوں کا لبادہ اڑا نہیں سکتا, ذلیل لوگوں کو عزت دلا نہیں سکتا. ارے جسے نظر سے گرا دے, جسے نظر سے گرا دے رسول کی بیٹی اسے خدا بھی زمین سے اٹھا دے. میں مجھے سید جواد زیدی صاحب اور ڈاکٹر حفیظ صاحب اور ہمارے بھائی مولانا وقار صاحب مولا نے جلد بیمار کر اللہ کے سب سے شفا عطا کرے. بیمار ہیں قبلہ کی دعائیں اپنی بارگاہ میں, جن جن کی دعائیں میرے ذمے ہیں یا نہیں خالق کو سفر مالک اس کے صدقے میں دعائیں قبول کر جس کا صدقہ تو کا واسطہ کبھی ٹالتا نہیں. اپنی بارگاہ میں دعائیں سب کی قبول فرما. آج جشن ہے اللہ تلا بیٹھا ہے کوئی مانگے. تلا بیٹھا خزانے ہیں بہت سارے اللہ کے پاس اور وہ اللہ کے لیے نہیں ہے. اللہ کو خزانہ کی ضرورت نہیں. وہ کہتا ہے کوئی ہے جو چودہ کی تعریف کرے یہ سارے خزانے میں سے. تو آج دعائیں قبول کروانی ہیں لینی ہیں تو اسی اللہ سے جشن سننا ہے. میں سرکار وفا کی شان بیان کر رہا ہوں, صلوات مل کے پڑے ہوں. آج اس شان سے انشاءاللہ سکون کے ساتھ پڑھوں گا اور آپ کی مرضی کے مطابق پڑھوں گا. بسم اللہ. آج اس شان
زمینوں پہ تیرا
बिछाया जाए आज इस जश्न में। जो अभी तक नहीं बोला वो भी तैयार कर ले, मैं नहीं बोलना, और मैंने उसे कहना है मौला का वास्ता तुम्हें नहीं बोलना। शेर पढ़ रहा हूं, उसे अच्छा लगे तो बोले। हर माँ बाप चाहता है कि हमारे बच्चे गैरतमंद हों, अब मैं बताना चाहता हूं। कहा कि अकबर के रुख से शायद
نقاب تھوڑا سا ہٹ گیا ہے. یہ کیسا نور زمانے آج چھایا ہے. اکبر کی تعریف کر رہا ہوں اپنے ذہن سے. یہ کیسا نور زمانے پہ آج چھایا ہے. زمین پہ ہو تیرے با
کے زمانے میں تجھے بنایا. حکم تعمیل ہے, تعمیل میں شروع کر رہا ہوں کلام. رحمت جسے زبان ہے وہ نبی کی شان میں بولنا چاہیے. شاہ معظم کل نبیوں کا اساسا, یہ کافی ہے اس کا بھی لطف لے. رحمت عالم شاہ معظم کل نبیوں کا اساسا, کون میرے آقا سا, جس کا پہلا
جانے آپ چلی اللہ جانتا ہے. بڑے آرام سے پڑھو گا اور آپ آرام سے سنیں گے داد ویسے ہی دیں گے. جانے آپ چلی یا پھر با
سے دیتا ہے. سب کے رشتے ہوتے ہیں, آپ کے بھی ہیں میرے بھی ہیں. میں اپنے نبی کے کچھ رشتے بتانا چاہتا ہوں. پڑھے لکھے دوست ہو سب, ماشاء اللہ سب سمجھ رہے ہیں کہ بیوی جود و سخا, بیٹی گل کفا, بیوی جود و سخا, بیٹی گل کفا, جس کو نسیری رب کہتے جس کو نسیری رب کہتے ہیں بھائی ہے. سوال کے پیٹے میں شیر ایسا پڑ گیا, ایسا ملا ہے پھر داماد بنا ہے, خالق بھی خالق بھی ممنون ہے جس کا میں چاہتا ہوں. بسم اللہ بسم اللہ اللہ علیہ وسلم. بس میری ڈیوٹی ہو گئی, سننے کے انداز سے کوئی سنے, سمجھ رہے ہیں, سننے کے انداز سے کوئی جشن سنے تو جشن ہو جاتا. سب کا ایک مطلب ہوتا ہے. میں دو شعر پڑھ کے آپ کی فرمائش پوری کر رہا ہوں, ٹائم نہیں ہے, اذان ہونے والی ہے اور اسی اذان میں ادور کا نام ہے. خدا کو کتنا پیار ہے اکبر سے کہ خدا نے ایک ایسا کام کر دیا بزرگوں کہ اگر حسین سے کسی کی دشمنی بھی ہو, اکبر کا نام نہ لینا چاہتا ہو, مجبور ہو کہ اذان میں لے گا. اذان میں کہے گا اللہ اکبر, اکبر نہ کہے تو اس کی اذان مکمل نہیں. وطن پاکستان ہمارا وطن ہے, ہمارا ایک وطن اور ہے. اگر میری بات اچھی لگی تو میرے ساتھ ضرور کہیے. کربلا میرا وطن, کربلا میرا وطن, کربلا میرا وطن پاک وطن, پاک وطن کربلا, کربلا میرا وطن. شیر پڑھو. موت ایک دل تو مجھے
آنی ہے آ جائے گی، جان فانی ہے یہ ایک روز بچھڑ جائے، تیری حرمت پہ اگر موت مجھے آئے گی، میں یہ سمجھوں گا کہ معراج پہ ہے میرا بدن، اعزاز ملا ہے کربلا کو، اگر وہ بات سمجھ میں آ گئی تو قرآن کی قسم آپ محشر میں جنت بھی مجھے کہیں گے، حبیب بھائی وہ شعر تمہارا سنا، مولا کہہ رہے کربلا سے تیرے سینے پہ، تیرے سینے پہ سجایا میرے غازی نے بھائی حسن عباس آپ کے جشن کی قبولیت کے لیے خالق کو کہتا ہوں کہ اس جملے پر مالک سب کی دعائیں قبول کریں، تیرے سینے پہ سجا میرے غازی نے علم، تیرے سینے پہ سجایا میرے غازی نے علم، تیرا اعزاز ہے چومے ہیں میری ماں کے قدم، تیرے سینے پہ سجا میرے غازی قدم، میری زینب نے کیا ہے تیری دھرتی پہ کرم، اور محمد کا مصلی ہے تیرا پاک سہر، کربلا میرا وطن، کربلا میرا وطن، اب یہ آپ سب دل میں تمنا رکھیں اور میں مولا کو اللہ کو حسین کا واسطہ دے رہا ہوں کہ سب کی تمنا یہ پوری ہو جائے، کربلا تیری ذروں ہے جنت میری، جو کربلا کو جنت سمجھتا وہ بولے جنت میری، تیرے صدقے دے ہوئی دنیا میں عزت میری، کربلا ایسی بنا دینا تو قسمت میری، مجھ کو مل جائے تیرے شہر کا انمول کفن، کربلا میرا وطن۔ اچھا ایک سنا ہوگا آپ نے، جی ہمارا والد مر گیا ہے یا والدہ مر گئی ہے یا کوئی بڑا بھائی مر گیا ہے تو اسے دفنایا ہے، آج رات اس کے لیے دو رکعت نماز وحشت قبر پڑھتے ہیں، لیکن میرا عقیدہ نہیں، میں بتا رہا ہوں آپ کو، جس کا عقیدہ مجھ سے ملے وہ بولے، میری بات غلط ہو میری بھول بات ہو، قبر میں آئے گے مولا،
تو زیارت ہوگی. قبر میں آئیں گے مولا تو زیارت ہوگی. ان کے چہرے پہ نظر ہوگی عبادت ہوگی. نظر ہوگی عبادت ہوگی. نور ہوگا تو بھلا کیوں مجھے وحشت ہوگی. خلد کی تازہ ہوا ہوگی تو پھر کیسی گھٹن. کربلا میرا وطن منکر نور ولایت ہے تجھے کیا سمجھے. کربلا یہ نور کے منکر ہے تو تجھے کیا سمجھے گا. منکر نور ولایت ہے تجھے کیا سمجھے. یہ منافق ہے منافق ہے تجھے کیوں مانے. خون ناپاک ہے ان کا یہ بھلا کیوں جانے. ان کی نسلوں میں چلی آتی ہے یہ رسم جلن. جو نہیں تھکا جسے حسین اچھا لگتا ہے, جس کا حسین امام ہے وہ پڑھے, جس کا حسین امام نہیں وہ نہ پڑھے. رب جانتے حسین جانے رے. رب جانتے حسین جانے. ستپتر دے آکیا اور راہب تجا. رب جانے سجدے بھائی گھر کہندا ہے کہ پتر کس طرح عطا ہوئے رائے کو. رائے بھایا دربار محمد سرکار میں اولاد چاہیے. مختصر کر کے نبی نے کہا تے نصیب وچ ہے ہی نہیں. نصیب وچ ہے ہی نہیں. جان لگا حسین لے کے پھر دربار. مولا حسین دربار چ پھر نانا این اولاد دیو پتر دے نصیباں چ نہیں. تو حسین نے کہا نصیباں چ ہوندی تھی اتھے کیوں آندا. اللہ اکبر
شاید نصیب آج اولاد ہو دی نا نا تے ایتھے کیوں آ گیا خدا نے نصیب وچ نہیں تے حسین نے کہا نصیب وچ نہیں میں ایک دتا جو مانگنا ہے شاہ بشر کہنے سے مانگو جناب فاطمہ کے نور عین سے مانگو سبق دیا ہے ہمیں راہب نے اور فطرت نے کہ خدا سے جو نہ ملے وہ حسین ہے چودہ پتر ست نہیں ست پتر حسین نے بچپن جیتے ست تیرہ محرم نو راہب نے پتر ذبح کر کے ایک ایک پتر دس سال دیتا حسین نے کہا راہب ان کے سر ملا تو دعا مانگ میں آمین کہوں گا حسین نے آمین کی وہ سات بیٹے پھر زندہ ہوئے سات بچپن میں دیا سات جوانی میں دیے سات بچپن میں دیے اور سات چھپن میں دیے انیس سو چھپن میں شاباش میرے نصیباں وچ لکھی نہیں آلاد ہے کیتی حسین میری جھولی آوا ست پتر دے آکیا راہب تو جا رب جانے تے حسین رب جانے تے حسین رب جانے تے حسین فطرت نے کہا آ کر نبی کو کہ یا نبی آپ کو حسین کی آمد کی مبارک ہو تو نبی نے کہا اس خوشی میں مانگ کیا مانگتا ہے تو فطرت کا مولا مجھے کچھ نہیں چاہیے بس اللہ نے مجھے سزا دی ہے میرے پر جلا دیے بس مجھے معافی دلوا کے میرے منصب سے فائز کر دو تو آپ کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں رسول اگر کہتا اللہ میں تیرا محبوب ہوں میں کہہ رہا ہوں اسے معاف کر دے اللہ معاف کر دیتا لیکن نبی ایسا نہیں کیا نبی نے کہا معافی چاہیے تجھے منصب چاہیے جا اپنے بدن کو حسین کے جھولے سے مس کر شاہ جی میں تھا نہیں وہاں ورنہ میں رسول سے کہتا کہ یا رسول اللہ جھولے سے کیوں کم سے کم حسین سے مس کروا دو نا جھولا تو لکڑی کا ہے لکڑی کیا دے گی اسے تو یقینا رسول مجھے کہتا میں قیامت تک کے اندھے ملا کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو لکڑی حسین سے منسوب ہو جائے وہ تازیہ ہو یا جھولا ہو شفا دے سکتا ہے مجرم اللہ کا معافی حسین نے دی فطرت حسین کا مجرم نہیں تھا معافی مل گئی چلا گیا آسمان پر ایسے سارے فرشتے جمع ہو گئے جسے آپ کریں فطرت کھڑا ایسے جیل میں بھائی تو کہاں سے جی ہو گیا گیا تجھے معاف کر دو اللہ کرے نا تو مجھے اللہ کہے تجھے کس نے ٹھیک کیا کہاں سے ٹھیک ہو گیا تو فطرت کہتا ہے ہم کیوں گئی پریشانی مک گئی پریشانی مل گیا چین ہے دیتا کروں میرے مولا حسین ہو گئی جانتے حسین رب جانتے حسین
ہوں۔